नबी की जुल्फें कयामत के मैदान में लहराएंगी कि साया फैल जाएगा और उस साया में सारे लोगों को सुकून मिल जाएगा, महशर की तपिश से सब महफूज हो जाएंगे। आला हजरत अजीमुल बरकत आशिक़ रसूल ने इसी तरफ इशारा किया कि हम गुनहगारों को या रब तपिश महशर में, सुभान अल्लाह, हम सियाहकारों पे या रब तपिश महशर में, साया अफगन हो तेरे प्यारे के प्यारे गेसू, साया अफगन हो तेरे प्यारे के प्यारे गेसू। आका करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम रब की बारगाह में अर्ज करेंगे मेरे मौला जल्द हिसाब किताब ले ले। मीजान कायम कर दिया गया, अब सब लोग लाए जा रहे हैं, मीजान हो रहा है, मीजान पर चढ़ाया जा रहा है। अब आप जरा गौर करो, मीजान पर क्यों आपको चढ़ाया जाएगा? आपकी नेकियां और बुराइयां मीजान अमल पर तौली जाएंगी। आप इस फिक्र में हो प्यारे कि हम चाहें जो करते चले जाएं, रब ताला नहीं देख रहा है। खुदा की कसम तुम्हारे दिलों के राज को रब जान रहा है और तुम्हारे ही लिए तुम्हारे दोनों कंधे पर दो फरिश्ते मुतय्यन किए गए हैं जो तुम्हारी नेकियां और बुराइयां लिख रहे हैं। कयामत के मैदान में तुम्हारी नेकियां तौली जा रही हैं, अच्छाई तौली जा रही है और बुराइयों को वजन किया जा रहा है। वहां का तराजू का हाल ये होगा कि नेकी का पल्ला ऊपर जाएगा, बुराई का नीचे आएगा। मुजरिमों को चढ़ाया जा रहा है। कुछ तो ऐसे ठहरेंगे जिनकी नेकियां ही नेकियां हैं, मगर कुछ ऐसे भी सियाहकार होंगे, कुछ ऐसे भी हम जैसे नाकारा होंगे। जब मीज़ान अमल पर चढ़ाया जाएगा तो सिर्फ बुराइयां ही बुराइयां हैं, नेकियों का पता ही नहीं। अब वो गुनहगार चीख पड़ेगा और रोने लगेगा, निगाहें उसकी झुक जाएंगी शर्मो नदामत से। या रसूल अल्लाह अब खबर लो, या हबीब अल्लाह अब हमें जहन्नम से बचाओ, या रसूल अल्लाह हमारा जुर्म हमारे सामने है, मेरे आका कौन आपके सिवा है जो मदद करेगा। आला हजरत के भाई उस्ताद ज़मान अल्लामा हसन रहमतुल्लाह ताला अलैह फरमाते हैं कि क़यामत के मैदान का हाल ये होगा कि कोई नबी को मीज़ान पर पुकार रहा है, कोई हौज़े कौसर के पास पुकार रहा है, कोई पुलसरात के करीब पुकार रहा है और आका का करीमाना हाल होगा कि सबकी मदद फरमा रहे हैं। जब सरकार को आवाज दी जाएगी तो उसका नक्शा उस्ताद ज़मान ने इस हैसियत से खींचा है कि किसी तरफ से सदा आएगी हुजूर आओ, नहीं तो दम में गरीबों का फैसला होगा। अमर आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जलवा अफरोज होंगे, इरशाद फरमाएंगे अल्लाह के फरिश्तों क्या बात है या रसूल अल्लाह, ये आपका उम्मती है, अभी अभी इसका मीज़ान किया गया मगर इसके पास इतनी नेकियां नहीं है कि यह जन्नत में जा सके। या रसूल अल्लाह अब इसके लिए हुक्म होने वाला है, जहन्नम की तरफ इसको ले जाया जाएगा। मेरे आका इरशाद फरमा रहे हैं ठहरो, अब इसका मीज़ान फिर से किया जाएगा। मैं अर्ज करना चाहता हूँ कि रबी कौनैन सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम ही को रब ने ये इख्तियार दिया है कि मीज़ान किया गया, लेकिन मेरे आका फिर से मीज़ान करवा रहे हैं। उन फरिश्तों को भी मालूम है कि ये महबूब का हुक्म है, रब के चहेते का हुक्म है, ये हकीकत में रब ही का हुक्म है। बख्शिश का बहाना जरा मुलाहजा करो, फिर से मीज़ान किया जा रहा है। फरिश्तों के अंदर ये मजाल नहीं है कि महबूब से ये कह दें या रसूल अल्लाह अभी अभी तो इसका मीज़ान किया गया, अभी अभी तो इसकी नेकियां और बुराइयां तौली गई हैं, फिर आपके वजन करवा रहे हैं। नहीं नहीं, महबूब का हुक्म हो गया है। उन्हें मालूम है कि बज़्म महशर को रब ताला ने महबूब की इज़हार अज़मत ही के लिए सजाया है, वरना रब को तो मालूम है कि रब के कितने बतने बंदे जन्नती हैं, कितने दोज़खी हैं। वो दोज़खियों को दोज़ख में डाल दे, जन्नतियों को जन्नत में डाल दे, लेकिन नहीं नहीं, मीज़ान फिर से किया जा रहा है और मेरे आका तशरीफ फरमा है, निगाह नबूवत मीज़ान पर लगी हुई है। अब देख रहे हैं फरिश्ते कि वही जिस मुजरिम का जुर्म तौला गया था तो जुर्म ही जुर्म था, अब वजन किया जा रहा है तो नेकियां ही नेकियां पाई जा रही हैं। फरिश्ते हैरान हो जाते हैं, या रसूल अल्लाह अभी मामला क्या हुआ? आका इरशाद फरमाते हैं कि ये मोहब्बत से मुझ पर दरूद पढ़ा करता था, उस दरूद को मैंने इसके नामे अमल में डाल दिया, अल्लाह ने उस दरूद की बरकत से इसके सारे बुराइयों को नेकियों में बदल दिया। तब तक निदा आएगी रब की जानिब से, ए मेरे फरिश्तों ये मेरी रहमत को गवारा नहीं है कि मेरा महबूब जिसको वजन करा रहा हो उस बंदे को भी मैं जहन्नम में डालूंगा, मेरी रहमत को गवारा नहीं है। इसलिए मेरा महबूब मीज़ान पर क़याम फरमा है, महबूब के क़याम की बरकत से उसकी सारे जुर्मों को माफ कर दिया गया, उन सारे जुर्मों को नेकियों
में बदल दिया गया। अल्लाह अल्लाह, अब कोई पुकार रहा है, या रसूल अल्लाह हमारी खबर लीजिए। ए मेरे सरकार, आका करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम को एक दूसरा मुजरिम पुकारेगा। मुजरिम का नाम अमल उसके सामने रखा गया है, सारा दफ्तर सामने है। ये तेरे काले करतूत हैं जो तू ये समझ रहा था कि मेरे काम को कोई नहीं देख रहा है, ये सारे तेरे काले करतूत हैं, तेरी निगाहों के सामने हैं। रब ताला कुरान में बयान फरमाता है, वमन यअमल मिस्काला ज़र्रतिन खैरन यरा वमन यअमल मिस्काला ज़र्रतिन शर्रन यरा। तुम जर्रा बराबर नेकी करोगे वो भी कयामत में देख रहे हो, और जो तुम जर्रा बराबर गुनाह करोगे वो भी कयामत में देखोगे। ए मुसलमानों, तुम्हारे जर्रे जर्रे नेकियों का इल्म रब को है, कयामत में दिखाया जाएगा, और तुम्हारा सारा गुनाह तुम्हारे सामने खोल कर रख दिया जाएगा। जब गुनाह का दफ्तर खुलेगा तो बंदा नदामत से अपनी निगाहों को झुका करके रोना शुरू करेगा, या रसूल अल्लाह अब कौन है जो हमें रुसवाई से बचाए, या हबीब अल्लाह हमें कौन है जो कयामत का मैदान में जिल्लत से बचाए। ए मेरे आका, मुझसे बड़ा जुर्म हुआ, सरकार हमारी मदद करो। आका की बारगाह में फरियाद पेश करेगा, मेरे आका जलवा अफरोज हैं, क्या बात है फरिश्तों, या रसूल अल्लाह ये आपका उम्मती है, इतना बड़ा मुजरिम है, इसके सारे करतूत हैं, सरकार मुलाहजा फरमा लीजिए आप इसके नाम अमल को। आका इरशाद फरमाएंगे, फरिश्तों इसके नाम अमल को समेट दो। जैसे मेरे सरकार फरमाएंगे अमल नामा बंद कर देंगे फरिश्ते। आला हजरत अजीमुल बरकत इसी तरफ इशारा फरमाते हैं कि उस दी है खुदा ने दामने महबूब को, और जुर्म खुलते जाएंगे आका छुपाते जाएंगे। जुर्म खुलते जाएंगे आका छुपाते जाएंगे। ये किसकी अजमत है? उस नबी की सीरत सुन रहे हो जिसका वकार रब की बारगाह में यह है। जरा उनसे भी नबी की सीरत सुन लो जो किताबों में लिख गए कि नबी को दीवार के पीछे का इल्म नहीं है। माज़अल्लाह, ये नज्द की हराम खोर औलादें हिंदुस्तान में नहूसत फैला रही हैं। न तुम सदमे हमें देते, न फरियाद हम करते, न खुलते राजे सरबस्ता, न रुसवाइयां होती। तुम नबी की वह सीरत पेश कर रहे हो कि मुसलमान सुने तो सोचने लगे कि हम उस नबी का कलमा पढ़ रहे हैं जिनको कोई इख्तियार नहीं है, जो हमारे कुछ काम नहीं आ सकते हैं। माज़अल्लाह, अपने नबी की अजमत देखो, ये कयामत का मैदान है। आका करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम का हुक्म होगा, अल्लाह के फरिश्तों फिर से इसका मीज़ान करो। फिर से मीज़ान किया जा रहा है। मेरे आका ने कोई टुकड़ा दस्ते नबूवत में लिया और हाथ डाल दिया मीज़ान में। उस टुकड़े का पढ़ना होगा कि नेकियां ही नेकियां हैं, बुराइयां खत्म हो गई। फरिश्ते अर्ज करेंगे, या रसूल अल्लाह ये मामला क्या है? आका फरमाते हैं, इसने मोहब्बत से मुझ पर दुरूद पढ़ा था। नूर के फरिश्ते ने नूर के कागज पर नूर के कलम से नोट कर लिया था, मेरी बारगाह में पेश कर दिया था। वो मैंने इस दिन के लिए इसके लिए महफूज रखा था, वही है। अब आप जरा गौर फरमाओ कि आका करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम किस किस अंदाज से तुम्हारे काम आ रहे हैं। अल्लाह के हबीब सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम को इत्तला दी जाएगी, या रसूल अल्लाह अब आपकी उम्मत पुलसिरात से गुजर रही है। जब पुलसिरात से गुजरने का मामला होगा, मेरे सरकार की मोहब्बत देखो हम गुनहगारों से। मेरे आका तेज रफ्तार चल करके पुलसिरात के किनारे पहुंचेंगे और आका के आंखों से आंसू जारी है, रब की बारगाह में अर्ज कर रहे हैं, रब्बे सल्लिम रब्बे सल्लिम, मेरे परवरदिगार सलामती अता फरमा, मौला सलामती अता फरमा, मेरी उम्मत गुजर रही है, मौला सलामती अता फरमा, मेरी उम्मत गुजर रही है। आका करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम जब इस तरह से दुआ मांगते हैं तो आला हजरत अजीमुल बरकत इश्क के मैदान के धनी हैं। वो अर्ज करते हैं, या रसूल अल्लाह जब आप पुलसिरात के किनारे कयाम फरमा हो और हम गुलामों का गुजर हो, तो अब हम पुलसिरात से गुजरते हुए डरेंगे नहीं, बल्कि अब तो हम पुलसिरात से मचलते हुए गुजरेंगे। राजा पुल से अब वजद करते गुजरिए, सुभान अल्लाह, पुल से अब वजद करते गुजरिए कि है रब सल्लिम सदाए मोहम्मद, सदाए मोहम्मद सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम। आका करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जलवा अफरोज हो गए और रब सल्लिम रब की बारगाह में अर्ज कर रहे हैं। मेरे आका फरमाएंगे कि ऐसा करो, जिब्रील को इत्तला दो। हजरत जिब्रील को क्यों इत्तला दी जा रही है, जरा इसको भी जहन में रखिए। मेरे सरकार सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मक्का की सरजमीन पर हैं और जब रब ताला ने अपने महबूब को अपने कुर्ब में बुलाया था अर्श आजम पर, जब मेरे सरकार तशरीफ ले गए थे, जिसको मेराज कहा जा रहा है, मेराज की रात है। आका करीम
صلی اللہ علیہ وسلم حرم شریف کے سامنے حضرت ام ہانی کا مکان ہے، ان کے مکان میں میرے آقا جلوہ افروز ہیں، رات کا سناٹا ہے، حضرت جبریل علیہ السلام 70,000 فرشتوں کی جماعت لے کر کے حاضر ہوتے ہیں، اور حضرت ام ہانی کا دروازہ کھلا یا چھت پھٹی، حضرت فاطمہ رضی اللہ تعالی عنہا فرماتی ہیں کہ میں اس وقت دروازہ کے قریب موجود تھی، آقا کریم صلی اللہ علیہ وسلم آرام فرما رہے تھے، کسی نے آواز دی، میں دروازہ کھولنا نہیں چاہتی تھی، مگر میرے ابو نے کہا بیٹی دروازہ کھول دو۔ جب میں نے دروازہ کھولی تو میں نے دیکھا کہ کتنے لوگ ہیں جو حاضر ہیں، آقا کریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کے لیے ایک روایت معراج شریف کی یہ بھی ہے، اور دوسری روایت یہ ہے کہ حضرت جبریل علیہ الصلوۃ والتسلیم تشریف لائے، دروازے پر 70,000 فرشتے ٹھہرے ہیں نبی کا استقبال کرنے کے لیے۔ حضرت جبریل علیہ السلام حضرت ام ہانی کے مکان کی چھت کو پھاڑ دیتے ہیں، اور پھاڑنے کے بعد جب جلوہ افروز ہوئے تو دیکھا کہ محبوب آرام فرما رہے ہیں، میرے آقا آج سو رہے ہیں، ہر رات تو آقا عبادت کر رہے تھے مگر آج رات میرے سرکار سو رہے ہیں۔ حضرت جبریل نے نبی کو جگایا کیسے، ذرا ملاحظہ فرمائیے، اور ان حرام خوروں سے پوچھئے، یہ بھی اس روایت کو پڑھتے پڑھاتے ہیں مگر سمجھ میں کچھ نہیں آتا کہ چھیڑیں داستاں کیسے، رلائیں تو بغاوت ہے، ہنسائیں تو بغاوت ہے۔ آقا کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو جبریل امین کیسے جگاتے ہیں، ذرا ملاحظہ فرمائیے، حدیث شریف کے الفاظ ہیں فقبل قدمہ، حضرت جبریل علیہ السلام آقا کے دونوں قدموں کا بوسہ لے رہے ہیں۔ کس انداز سے جبریل نے نبی کے قدموں کو چوما ہوگا، جبریل جانے، اور جن کا قدم چوما جا رہا ہے وہ نبی جانے کس کیفیت سے جبریل علیہ السلام نبی کونین کے مقدس قدموں کا بوسہ لے رہے ہیں۔ میرے آقا آنکھیں کھول دیتے ہیں، اللہ کا فرشتہ حاضر ہے، یا رسول اللہ سلام آپ کو عرض کیا جا رہا ہے، اور رب نے آپ کو سلام پیش کیا ہے۔ میرے آقا آج رب کے قرب میں آپ چلیے، اللہ نے آپ کو بلایا ہے۔ حضرت جبریل علیہ السلام سارا ماحول عرض کرنے کے بعد عرض کرتے ہیں، یا رسول اللہ ہم ایسے آپ کو نہیں لے چلیں گے، آپ کو دولہا بننا ہے۔ یا رسول اللہ آپ کے استقبال میں دروازے پر 70,000 فرشتے حاضر ہیں، دروازہ کھلا ہوا ہے۔ میرے آقا نے ملاحظہ کیا، 70,000 فرشتوں نے سلام پیش کیا، زمزم شریف کا پانی لایا گیا، نبی کو غسل دیا جا رہا ہے، جوڑا لے کر کے حضرت جبریل علیہ السلام حاضر ہیں۔ اب جب میرے آقا کو غسل دیا جا رہا تھا تو ذرا وہ انداز ملاحظہ فرمائیے کہ سرکار کے غسل کا پانی معراج کی رات میں گرا تو ہوا کیا، تو اعلیٰ حضرت عظیم البرکت فرماتے ہیں کہ بچا جو ان کے تلووں کا دھون بنا وہ جنات کا رنگ و روغن۔ سبحان اللہ، سبحان میرے سرکار کو جب غسل دیا جا رہا تھا تو پانی کہاں سے پہلے ڈالا جاتا ہے، سر سے ڈالا جاتا ہے، تو اعلیٰ حضرت عظیم البرکت فرماتے ہیں کہ اتار کر ان کے رخ کا صدقہ یہ نور کا بٹ رہا تھا بالا کی چاند سورج مچل مچل کر جبی کی خیرات مانگتے تھے۔ سبحان اللہ، سبحان اللہ۔ اور بچا جو ان کے تلووں کا دھون بنا وہ جنت کا رنگ و روغن، جنہوں نے پائی دولہا کی اترن پھول گلزار کے چنے تھے۔ سبحان اللہ، اللہ اکبر۔ آقا کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو دولہا بنایا گیا، اور جب میرے سرکار دولہا بنے تو کعبہ وجد کر رہا تھا، آج محبوب رب کے قرب میں جا رہے ہیں۔ اللہ اکبر۔ سواری سامنے لائی گئی، تب تک سواری نے شوخی کی، حضرت جبریل فرماتے ہیں براق ٹھہر جا، تو جانتا ہے تجھ پر کون سوار ہونے والے ہیں، یہ امام الانبیاء ہیں، سید المرسلین ہیں۔ براق نے عرض کیا اے سید الملائکہ، میں گستاخی کی بنیاد پر شوخی نہیں کر رہا ہوں، بلکہ میری ایک آرزو ہے کہ آج رب کے قرب میں محبوب جا رہے ہیں، اور جس طرح سے مجھ کو سواری ہونے کا شرف بخش رہے ہیں، اے سید الملائکہ میری ایک تمنا ہے، آقا کی بارگاہ میں میری طرف سے آپ عرض کر دیں کہ کل قیامت کے میدان میں سرکار جب حشر کا دولہا بن کر کے اور جنت میں تشریف لے جانے لگے تو مجھے کو سواری ہونے کا شرف۔ سبحان اللہ، سبحان اللہ۔ صرف یہی میری تمنا ہے۔ تب تک حضرت جبریل نے عرض کیا یا رسول اللہ آپ سن رہے ہیں براق کیا کہہ رہا ہے؟ آقا نے فرمایا جبریل ہم نے سن لیا، براق سے کہہ دو اس کی تمنا پوری کر دی۔ سبحان اللہ، اللہ اکبر۔ یہ سواری ہے، جانور ہے جو نبی سے اپنی تمنا پوری کروا رہا ہے، مانگ رہا ہے۔ یہ کیسے جانور ہیں کہ نبی سے مانگو تو مشرک قرار دے دیے جاؤ، نبی تمہیں کچھ دے نہیں سکتے ہیں، یہ الزام لگایا جا رہا ہے اور نبی کی مقدس ذات پر حملہ کیا جا رہا ہے۔ دیکھ نبی سے جانور کس طرح سے مانگ رہا ہے، وہ جو براق ہے، سواری ہے، معراج میں آقا کریم صلی اللہ علیہ وسلم جس پر سوار ہونے کے لیے جا رہے ہیں، سرکار نے اس کی مراد کو پوری کر دیا۔ اب میرے آقا چلے اور جب سدرہ پر پہنچے جہاں حضرت جبریل کے ٹھہرنے کی جگہ ہے، حضرت جبریل علیہ الصلوۃ والتسلیم نے عرض کیا یا رسول اللہ اب میں آگے نہیں جاؤں گا۔ میرے سرکار نے ارشاد فرمایا آگے نہیں چلو گے؟ یا رسول اللہ نہیں۔ آقا نے
ارشاد فرمایا جبریل تمہاری کوئی حاجت ہے؟ عرض کرتے ہیں یا رسول اللہ اب آپ ٹھہریں میرے سرکار میری بھی ایک تمنا ہے، وہ تمنا یہ ہے کہ جب آپ مکہ سے چلنے لگے تھے تو براق نے عرض کیا تھا کہ قیامت کے میدان میں جب آپ حشر کا دولہا بن کر کے چلیں تو سواری ہونے کا وہاں بھی مجھے کو شرف بخش دیں۔ یا رسول اللہ میری تمنا یہ ہے کہ قیامت کے میدان میں جب پل صراط سے آپ کی امت گزرے تو پل صراط پر آپ کی امت کو گزرنے کے لیے میں اپنے پر کو فرش بنا دوں۔ یا رسول اللہ یہ میری تمنا قبول فرما لیجئے۔ میں عرض کر رہا ہوں کہ نبی سے معراج کی رات میں مانگ کون نہیں رہا ہے؟ جانور تو مانگ رہا ہے، چرندے پرند تو مانگ رہے ہیں، ہوا فضا تو سوال کر رہی ہے، آسمان کے دروازے پر سوالیوں کی بھیڑ لگی ہوئی ہے، سارے لوگ نبی سے مانگ رہے ہیں، سید الملائکہ نبی سے مانگ رہے ہیں۔ آج نبی سے مانگا جائے تو شرک کا فتویٰ لگایا جا رہا ہے۔ میں کہتا ہوں تم بتاؤ آخر مسلمانوں کو مانگنے کا دروازہ کہاں ہے؟ کس دروازے سے مسلمان مانگے گا؟ تمہیں جو کچھ حاصل کرنا ہے نبی کی بارگاہ میں آنا ہوگا۔ تمہیں اگر آخرت لے لی ہے تو نبی کی چوکھٹ پر آؤ تب پاؤ گے، تمہیں وقار لینا ہے تو نبی کی بارگاہ میں آؤ تب پاؤ گے، تمہیں بخشش کا پروانہ لینا ہے تو مصطفیٰ کی چوکھٹ کی حاضری دو تب تمہیں ملے گا۔ تمہارا رب ارشاد فرماتا ہے بلو انہم ظلموا انفسہم جاؤکا، نبی کریم ہی کی چوکھٹ ہے جو تم خدا کی عطا حاصل کر سکتے ہو۔ آقا کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم سے حضرت جبریل نے یہ منوا لیا تھا، میرے آقا نے قبول فرما لیا۔ اب قیامت کے میدان میں جب سرکار پل صراط کے کنارے تشریف فرما ہو رہے ہیں، ارشاد ہو رہا ہے جبریل کو اطلاع دو میری امت گزر رہی ہے۔ اسی لیے تو اعلیٰ حضرت عظیم البرکت فرماتے ہیں کہ اہل صراط روح امی کو خبر کریں، سبحان اللہ سبحان اہل صراط روح امی کو خبر کریں اور جاتی ہے امت نبوی فرش پر کریں، فرش پر کریں۔ میں آپ لوگوں سے پوچھنا چاہتا ہوں قیامت کے میدان میں پل صراط سے گزرو گے، سید الملائکہ اپنا پر فرش بنا رہے ہیں، ذرا اپنے قدم کا جائزہ لیجئے اور گناہوں سے توبہ کیجئے۔ آپ کو کتنا وقار ملا ہے، آقا کے صدقہ میں امت گزر رہی ہے۔ میرے سرکار کا کریمانہ حال ذرا مراحب الاحظہ فرمائیے، قیامت میں اتنی بھیڑ بھاڑ ہے، سارے گنہگار مغفرت مغفرت چلا رہے ہیں، سارے لوگ فریاد کر رہے ہیں، آقا کا یہ کریمانہ حال ہوگا، کیسے کیسے انداز سے لوگ بخشے جائیں گے۔ میرے سرکار کا دریائے کرم جوش میں آئے گا، آقا ارشاد فرمائیں گے ابو بکر شفاعت کرو، عمر ابن خطاب شفاعت کرو، سبحان اللہ، حضرت عثمان غنی کو حکم ہوگا شفاعت کرو، مولا کائنات کو حکم ہوگا شفاعت کرو۔ امام حسن حسین اسی سرخ حالت میں حاضر ہوں گے، خاتون جنت کو حکم ہوگا نبی کی بیٹی محمد کی لخت جگر خاتون جنت فاطمہ جنت میں جائیں، حضرت خاتون جنت ٹھہر گئی ہیں، ارشاد ربانی ہو رہا ہے محبوب کی لخت جگر جنت میں جا کیوں نہیں رہی ہیں؟ 70,000 کنیزوں کے جھرمٹ میں خاتون جنت کو جنت میں لے جایا جا رہا ہے۔ سبحان اللہ، حضرت فاطمہ زہرا ٹھہری ہیں، رب کا حکم ہوگا ٹھہر جانے کی وجہ، عرض کریں گے میرے مولا میں اپنے بچوں کے خون کی سرخی تیری بارگاہ میں مانگ رہی ہوں۔ حضرت امام حسن حسین حاضر ہیں، رب تعالیٰ کا حکم ہوگا میرے محبوب کے نواسوں کا مطالبہ کیا ہے؟ عرض کریں گے پروردگار تیرے محبوب کے ناموس کے لیے حسین نے کربلا کی سرزمین پر اپنے خون کا جو آخری قطرہ پیش کیا تھا، مولا تیرے علم میں ہے میرے محبوب کے امتیوں کی مغفرت فرما۔ رب کا فرمان ہوگا کہ حسین سے جتنوں کو محبت ہے اعلان کر دو قیامت کے میدان میں سب کی مغفرت تک۔ حبیب ارشاد فرمائیں گے میری امت کے علماء تم بھی رب کی بارگاہ میں شفاعت کرو۔ شفاعت کا مطلب یہ ہے کہ رب کی بارگاہ میں تم عرض کرو اے اللہ یہ سب میرے متعلقین ہیں، ان کی مغفرت فرما، اور رب تعالیٰ اپنے محبوبوں کے اس عرض کو قبول کر کے بخش دے گا، اسی کا نام ہے شفاعت۔ آقا کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا حکم ہوگا میری امت کے حاجیوں تم شفاعت کرو، تو جس حاجی کا حج رب نے قبول فرما لیا ہے وہ حاجی اپنے گھر کے 400 افراد کی مغفرت کرائے گا۔ سبحان اللہ سبحان اللہ، حافظ قرآن کو حکم ہوگا حفاظ تم شفاعت کرو، تو حافظ قرآن کے والدین کا تو حال یہ ہوگا کہ
قیامت کے میدان میں حافظ کے والد والدہ کو نور کا تاج عطا ہوگا. وہ نور کا تاج پہن کر کے جب قیامت کے میدان میں چلیں گے تو لوگ پوچھیں گے یہ کون لوگ ہیں؟ تو اعلان کرے گا منادی یہ وہ لوگ ہیں جنہوں نے اپنے بچوں کو قرآن حفظ کروایا تھا. یہ ان کے ماں باپ ہیں جن کو یہ انعام رب کی طرف سے حاصل ہوا ہے. وہ جنت کی طرف جا رہے ہیں نور کا تاج اوڑھے. وہ جنت کی طرف چلے جائیں گے. لوگ رشک کریں گے ہائے کاش ہم بھی اپنے بچوں کو حافظ قرآن بنائے ہوتے. حافظ قرآن کے لیے حکم ہوگا. وہ شفاعت کرے تو حافظ قرآن اپنے گھر کے ان 10 افراد کی بخشش کرا لے گا جن پر جہنم واجب ہو چکا ہو، یعنی ان کو جہنمی قرار دے دیا گیا ہو. وہ مغفرت کروا لیں گے. عالم دین کو حکم ہوگا تو علماء کی تو شان ہی نرالی ہے. اللہ اللہ علماء اور شہید کے خون کا اور علماء کی سیاہی کا مقابلہ ہوگا. جب علماء کی سیاہی قلم کی اور خون وزن کیا جائے گا شہیدوں کا تو شہیدوں کے خون پر عالموں کے قلم کی سیاہی غالب ہو جائے گی. اللہ اللہ حکم دے گا رب تعالیٰ یہ شفاعت کریں تو علماء تو یہ بے شمار لوگوں کو شفاعت کریں گے جن کی گنتی ہی نہیں ہے. آقا کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کا حکم ہوگا. میرے سرکار صلی اللہ علیہ وسلم نے اذن عام فرما دیا آپ سب شفاعت کر رہے ہیں. غوث اعظم شفاعت کر رہے ہیں. خواجہ غریب نواز شفاعت کر رہے ہیں. امام اعظم شفاعت کر رہے ہیں. امام شافعی شفاعت کر رہے ہیں. امام حنبل شفاعت کر رہے ہیں. امام مالک شفاعت کر رہے ہیں. حنفیوں کی بخشش ہو رہی ہے. شافعیوں کی بخشش ہو رہی ہے. مالکیوں اور حنبلیوں کی بخشش ہو رہی ہے. قادری بخشے جا رہے ہیں. چشتی بخشے جا رہے ہیں. سہروردی بخشے جا رہے ہیں. یہ سارے سلسلے کے لوگ بخشے جا رہے ہیں. ان کی مغفرت ہو رہی ہے. اللہ اللہ آقا کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اعلان کر دیا ایسے ایسے لوگ اب جنت میں جا رہے ہیں. ذرا اپنے آقا کی عظمت ملاحظہ فرما لو. جنتیوں کی ایک ٹیم جنت میں جا رہی ہے اور ایک ٹیم کے لیے حکم ہو جائے گا کہ یہ جہنم میں جائیں تو اس کے سامنے سے جنتی لوگ گزریں گے. تب تک جہنمی جنتی کا دامن تھام لے گا روک دے گا ٹھہر جاؤ. جنتی رک جائے گا. مجھے پہچانتے ہو؟ حدیث شریف کے الفاظ یہ ہیں اما تعریف نہیں کیا تو مجھے جانتا ہے؟ وہ کہے گا ہاں میں پہچانتا ہوں. کہو کیا کہنا چاہتے ہو؟ وہ کہے گا انا الذی وهبت لک وضوا میں نے آپ کو دنیا میں وضو کرنے کے لیے پانی دیا تھا. آج میں اتنا بدعمل ہوں کہ اپنی بدعمالیوں کی بنیاد پر رب تعالیٰ کے قہر و غضب کا سوال میرے اوپر ہو گیا. مجھے کون بچائے گا رب تعالیٰ کے قہر و غضب سے؟ ہم کو جہنم میں جانے کا حکم ہو گیا. ہم جہنمیوں کی فہرست میں کھڑے ہیں. تم جنتی ہو. میں نے تمہارے ساتھ دنیا میں یہ کام کیا تھا اس کا بدلہ ہمیں دے دو. وہ ٹھہرا ہوا ہے. دوسرا جہنمی پکڑ لے گا جنتی کو. مولانا فاروق مولانا عبدالحقیق صاحب ٹھہرو. مجھے پہچانتے ہو؟ ہاں کہو کیا بات ہے؟ انا الذی سقیتہ شربتا میں نے آپ کو پانی